बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं हज और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़िया। सबसे पहले किस इंसान ने हज किया, उसकी दास्तान आपको सुनाने वाले हैं। हज हम पर कब फर्ज हुआ और हज कब शुरू हुआ, हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और पहले हज के बारे में, किस तरह तामीर काबा के बाद अल्लाह तबारक व तआला से के हुक्म से पहला हज हुआ और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किस तरह पहला हज अदा फरमाया। ये सब मालूमात हासिल होंगे हमें इस वीडियो में। नाज़रीन किराम, हज इस्लाम का 5वां रुकन है जो कि हर साहिब हैसियत मुसलमान पर ज़िंदगी में एक दफ़ा फ़र्ज है। लाखों मुसलमान 9 ज़िलहज को हर साल बैतुल्लाह शरीफ का हज करते हैं और सुन्नत इब्राहीमी के मुताबिक 10 ज़ुल्हज को अल्लाह तबारक व तआला की राह में जानवर की कुर्बानी करते हैं। आज की फ़र्जियत और तारीख़ी पस मंज़र पर बात करेंगे। अल्लाह के नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़मीन पर आमद मुबारक के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहला हुक्म ज़मीन पर बैतुल्लाह की तामीर का दिया, क्योंकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने पूरा भी किया लेकिन मुकम्मल और हतमी तौर पर बैतुल्लाह शरीफ की तामीर व तकमील हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके प्यारे फर्जंद हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने की। जब अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की तामील करते हुए अल्लाह के नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने अहलिया हज़रत बीबी हाजरा सलामुल्लाह अलैहा को और आपके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कदीमी मक्का की सहराओं में छोड़ा तो वहाँ उनके हमरा बहुत ही कम खाना और पानी था जो कि जल्द ही ख़त्म हो गया। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम अभी बच्चे थे, लिहाजा उनसे प्यार की शिद्दत बर्दाश्त न हुई और आप रोने लग गए। बच्चे से माँ की बेचैनी देखी न गई और उन्होंने पानी की तलाश में सफ़ा और मरवा पहाड़ियों के साथ चक्कर लगा डाले, लेकिन उनको पानी कहीं से न मिला। इसी असना में कुदरत खुदावंदी ने अपने जलाल दिखाया और जिस जगह हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जो बच्चे थे उन्होंने प्यास की शिद्दत से अपनी एड़ियाँ रगड़ी थी, वहाँ से अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से पानी का चश्मा जारी हो गया जो कि आज भी वहाँ है, जिसे हम आबे ज़मज़म कहते हैं। ये उस वक्त की बात है जब मक्का बिल्कुल गैर आबाद था। पानी देखकर वहाँ जुर्म नामी कबीला आकर आबाद हो गया। इस कबीले के लोगों के दरमियान अल्लाह के नबी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने बचपन गुजारा और इसी कबीले की एक सीरत खातून से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शादी भी हो गई। कुरान करीम में बयान है, फिर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर खाना काबा की तामीर शुरू की। जब खाना काबा की तामीर मुकम्मल हुई और काबे की मशरिकी समत में हिजर अस्वद को नस्ब कर दिया गया तो उसी वक्त अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप अलैहिस्सलाम के पास वही लेकर आए, हाजिर हुए और अल्लाह के नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फरमाया, अब आप अलैहिस्सलाम जाइए और उन लोगों को हज की अदायगी का हुक्म दीजिए। इसका जिक्र कुरान करीम की सूरह बकरा की आयत नंबर 124 और 127 में आया है। और जब इब्राहीम को उसके रब ने बातों में आजमाया तो उसने उन्हें पूरा कर दिया। फरमाया, बेशक मैं तुम्हें सब लोगों का पेशवा बना दूंगा। कहा, और मेरे औलाद से भी फरमाया, मेरा अहद जालिमों को नहीं पहुँचने का, अलबत्ता मेरा वादा सालिमों के लिए नहीं होगा। और जब हमने काबा को लोगों के लिए इबादत गाह और अमन की जगह बनाया और फरमाया मकामे इब्राहीम को नमाज की जगह बनाओ, और हमने इब्राहीम और इस्माईल से अहद लिया कि मेरे घर को तवाफ करने वालों और एहतिकाफ करने वालों और रुकू करने वालों और सजदा करने वालों के लिए पाक रखो।
اور جب ابراہیم نے کہا اے میرے رب اسے امن کا شہر بنا دے اور اس کے رہنے والوں کو پھلوں سے رزق دے، جو کوئی ان میں سے اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان لائے گا، اور فرمایا جو کافر ہوگا 100 سے بھی تھوڑا فائدہ پہنچے گا اسے، یعنی کہ اسے تھوڑا فائدہ پہنچے گا، پھر اسے دوزخ کے عذاب میں دھکیل دیا جائے گا اور وہ برا ٹھکانہ ہے۔ اور جب ابراہیم اور اسماعیل کعبے کی بلندی اٹھا رہے تھے، اے ہمارے رب ہم سے قبول کر، بے شک تو ہی سننے والا جاننے والا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قد 27 فٹ لمبا تھا، لیکن جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا، خانہ کعبہ تعمیر کیا تھا، اس کی اونچائی 96 فٹ اور چوڑائی 67 فٹ لمبائی تھی۔ اونچائی 96 فٹ اور چوڑائی 67 فٹ تھی۔ اسلام تاریخی دان اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ شریف کی تعمیر مکمل کی تو اسی وقت حج کی ادائیگی کا بھی حکم ہوا اور انہوں نے حج کی ادائیگی بھی کی، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کعبہ شریف پر کفار نے اپنا قبضہ جمانا شروع کر دیا، لیکن اللہ کے نبی اور ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کی آمد سے قبل کفار مکہ نے خانہ کعبہ کو اپنی عبادت کا مرکز بنائے رکھا، اور قبیلہ قریش جو ہر سال حج پر آنے والوں کی خدمت پر مامور تھے، تو اس وقت کفار مکہ نے حج کی ادائیگی میں خود ساختہ رسومات کا شمار کر رکھا تھا جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے منسوب نہیں تھے۔ وہ صفا اور مروہ کی پہاڑیوں کے درمیان چکر نہ لگاتے اور نہ ہی میدان عرفات میں جمع ہوتے۔ کچھ لوگ تو حج کیا کے دوران مکمل خاموش رہتے اور سوائے قبیلہ قریش کے وہاں آنے والے تمام لوگ بے لباس ہو کر خانہ کعبہ کا طواف کرتے تھے۔ اللہ کے نبی سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی تبلیغ کے ابتدائی دور میں حج کے لیے آنے والوں کی اصلاح کی اور انہیں ایسے بیہودہ رسومات کی ادائیگی سے منع فرمایا۔ 630 عیسوی میں فتح مکہ کے بعد حج کی ادائیگی کی ابتدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 630 عیسوی میں ہی کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کیا اور اس کے اگلے سال نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے 300 مسلمانوں کو حج کی ادائیگی کروائی، جس کا خطبہ مولا کائنات امام علی ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے دیا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے انہی خطبے کے دوران اسلام کی پاک روایات اور حج کے نئے رسومات سے آگاہ کیا اور خاص طور پر یہ فرمایا کہ کسی کو برہنہ حالت میں کعبے میں داخل ہونے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں صرف ایک حج ادا کیا اور اس کے چند ماہ کے بعد ہی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا فانی سے وصال فرما گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوتے ہوئے یہ سنت ہمارے پیارے آقا نبی تاجدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک اور ان سے آج تک دنیا میں قائم و دائم ہے۔ آج بھی ہر سال لاکھوں فرزندان اسلام حج ادا کرتے ہیں۔ حج جس طریقے کے مطابق ہم حج ادا کرتے ہیں وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے بتائے گئے احکامات کے مطابق ہے۔ 16ویں صدی کے درمیان حجاج کرام مکہ جانے کے لیے عرب کے بڑے بڑے شہروں بصرہ، دمشق اور قاہرہ میں جمع ہوا کرتے تھے۔ یہ لوگ یہاں پر گروپوں اور قافلوں کی شکل میں آیا کرتے۔ ان حجاج کی تعداد تقریباً 10,000 کے قریب ہوا کرتی تھی۔ یہ بھی حج کی طویل تاریخ ہے۔ صحراؤں میں رہنے والے خانہ بندوش قبیلے جن کو بدو کہا جاتا ہے، اکثر ان قافلوں میں دشواری کا سبب بنتے تھے اور ان کی جان و مال کے لیے خطرہ ثابت ہوتے تھے۔
لیکن اب اسلام کے بڑھتے ہوئے اقتدار نے حج کی ادائیگی کو مستحکم بنا دیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، یہ تھا حج کی ادائیگی کا پس منظر کہ کس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے حج کا آغاز کیا اور اس کے بعد آج تک یہ حج چلا آ رہا ہے۔ ناظرین کرام، یہ تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حج کی شروعات اور اس کی ابتدا، آج تک حج کا پس منظر۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب